अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज हम आईआर के बारे में पढ़ते हैं। आइए आईआर के कुछ लेक्चर्स, ये सीएसएस पीएमएस और पीसीएस के लिए। सबसे पहले हम आईआर की डिफिनेशंस करते हैं। आईआर की डिफिनेशंस दो ही मेन स्कॉलर से वो दो ही पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं। कुछ स्कॉलर इसको एक ब्रॉड व्यू से करते हैं, कुछ इसको नैरो व्यू से करते हैं। वो स्कॉलर जिसको कहते हैं कि आईआर वो रिलेशन है दुनिया में हर किस्म की रिलेशनशिप्स, यानी अगर वो एक सोवरियन नेशन का दूसरे स्टेट के साथ अगर वो पॉलिटिकल हो, रिलीजियस हो, एनी काइंड ऑफ रिलेशनशिप्स को वो कहते हैं कि ये आईआर की डिफिनेशन से। दूसरे कहते हैं कि नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल व्यूज, यानी सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल तक। तो IR is the sum total of relationships among the sovereign nations in the community of nations, यानी वो रिलेशनशिप जो एक स्टेट का एक पूरी कम्युनिटी में, तो यानी पूरे ग्लोबल वर्ड्स में, पूरे दुनिया में जितने भी स्टेट है वो एक दूसरे के साथ जो रिलेशनशिप एक स्टेट का दूसरे स्टेट के साथ, इसको कहते हैं आईआर। तो इसके अलावा आईआर की अगर हम हिस्ट्री देखें, यानी ये कहाँ से स्टार्ट हुई, ये चार मुख्तलिफ व्यूज़ है, चार बड़े व्यूज़ है। फर्स्ट बेरी बुजान और रिचार्ड लिटल कहते हैं कि ये सुमेरियन सिटी स्टेट से स्टार्ट हुआ है, यानी आयार का स्टडी सुमेरियन सिटी स्टेट। उस टाइम से जब सुमेरियन सिटी स्टेट थे, वो सिटी स्टेट के दरमियान जो ताल्लुक थी, उसी के बाद यानी उसी टाइम से ही आईआर का एक तारीख वहीं पे हिस्ट्री स्टार्ट हुई। सुमेरियन सिटी स्टेट के दरमियान भी इसी तरह ताल्लुक थी जैसे एक मॉडर्न स्टेट में। अब ये सुमेरियन सिटी स्टेट तकरीबन 3500 साल पहले, यानी 3500 BC पहले थी, बिफोर क्रिश्चियन। और दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू वो कि रेनी आईआर का जो मॉडर्न कंसेप्ट स्टार्ट हुआ था वो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया की बात। ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया एक जो जंग हुआ था, यानी कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बारे में। कैथोलिक वो लोग के जो पहले के यानी मेन मजहबी क्रिश्चियंस थे, और प्रोटेस्टेंट उसके खिलाफ खड़े हो गए कि नहीं, ये जो स्टेटस को इसको हम नहीं मानते, हम एक नया ही सिस्टम ईजाद करते हैं। तो प्रोटेस्टेंट और इसके दरमियान यानी 1608 में ये जंग स्टार्ट हुई, और 1648 में ये पीक पे गई। तो 16 से 18 में पीक पे गई, और 1648 में लास्टली फिर ये जंग जो है वो प्रोटेस्टेंट ने जीत ली थी। तो प्रोटेस्टेंट की जीत पर प्रोटेस्टेंट ने कहा था कि हम एक अलग ही स्टेट चाहते हैं, और वो स्टेट ऐसा है जो भी मुल्क चाहता है, जिस तरह भी स्टेट कानून वही पे नाफिज करता है, वो उसकी मर्जी है। तो उसी से फिर उस लोगों ने अपना ही एक अलग ही स्टेट, यानी सब जो भी नेशन था उसके लिए एक अलग ही स्टेट का डिमांड किया था। तो कह रहे थे कि हर नेशन अपने लिए अलग ही स्टेट बना सकते हैं। तो इसके बाद एक और व्यू भी है कि 19th सेंचुरी में नेपोलियनिक वार्स हुए थे, जैसे कांग्रेस ऑफ वियना हुआ था पूरे दुनिया के, यानी इंग्लैंड हो गया, फ्रांस हो गया, इसके अलावा इटली, ऑस्ट्रिया थी, जर्मनी थी, ये सारे इकट्ठे हो गए थे, रशिया थी। तो यानी ये नेशन जब इकट्ठी हो गई, एक रूल एक लॉ बनाई थी। तो यानी यहाँ से कुछ लोग कहते हैं कि जो थर्ड कंसेप्ट व्यू है वो कह रहे कि यहीं से आईआर की कंसेप्ट स्टार्ट हुई है। और कुछ लोगों की ये भी राय है कि वर्ल्ड वार 1 के बाद ख़ास तौर पर, यानी आईआर का जो मेन कंसेप्ट है वो वर्ल्ड वार 1 के बाद स्टार्ट हुई। वर्ल्ड वार 1 जब हुआ था तो उसके बाद भी दुनिया में यानी एक लॉ बनाई थी, एक कानून बनाया था, और इसके अलावा एक बॉडी भी बनी थी जिसको लीग ऑफ नेशंस कहते हैं। एक ट्रीटी हुई थी, तो इसके बाद लीग ऑफ नेशंस बनी थी वर्साइल ट्रीटी के बाद। तो लीग ऑफ नेशंस ये था, पूरे ममालिक का पूरे दुनिया के जितने भी मुल्क थे वो इस चीज़ पे आमादा हो गए थे कि हम आगे वार नहीं लड़ेंगे। जब वार नहीं लड़ेंगे कि दुनिया में कोई ऐसा बड़े पैमाने पे कोई ऐसा वार ना हो, ह्यूमन लॉसेस ना हो, तो इसके लिए एक मुआहिदा बना थी, एक लीग बनी थी जिसको लीग ऑफ नेशंस कहते हैं। और वो लीग ऑफ नेशंस का काम ये था कि दुनिया में ऐसे वार को और नहीं आने दे। तो
یہ 4 کنسیپٹ ہے مین آئی آر کی ہسٹری میں کہ آئی آر کہاں سے سٹارٹ ہوا ہے. تو آئی آر کے یہ 4 مین کنسیپٹ ہیں. اس کے علاوہ کچھ انٹرنیشنل پولیٹکس کے بارے میں، انٹرنیشنل پولیٹکس اور انٹرنیشنل ریلیشنز کے درمیان میں جب ہم کہتے ہیں، ہینس مارگنتھو جو ریئلسٹ اسکالر ہے اس کے ویو سے کہ انٹرنیشنل پولیٹکس یعنی آئی آر میں اگر ہم دیکھیں تو انٹرنیشنل پولیٹکس ایسا ہی جیسے ایک ایٹمز کی طرح، یعنی مین بنیاد اس کی نیوکلس ہے، باقی جتنے بھی شاخیں دوسری چیزیں وہ یعنی الیکٹران جو آس پاس گھومتے ہیں وہ مین چیز نہیں ہے، مین چیز نیوکلس ہے. تو اس سے ایگزامپل وہ کس چیز کو دیتے ہیں کہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں سب سے یعنی اہم چیز وہ پولیٹیکل ہے. باقی جتنے بھی اگر تاریخی طور پر ایک اسٹیٹ دوسرے کے ساتھ ریلیشنز ہے وہ اتنی اہمیت نہیں رکھ سکتی. اہمیت یہ لیکن وہ اس کے ساتھ ایک ایکسٹرا ہی چیز ہے. ریلیجن اور 2 اسٹیٹ کے درمیان جیسے سعودیہ اور پاکستان ایک ہی ریلیجیس اسٹیٹ ہے، یا افغانستان دیکھو، دوسرے ممالک دیکھو یا ہسٹوریکل طور پر جس کے ساتھ نیکسس ہو، وہ کہہ رہے یہ ایک الگ ہی سائڈ ہے. اصل مین چیز اس میں پولیٹیکل ہے. پالمرز اور پارکنز یہ لبرل ویو ہے، یہ کلاؤڈ ایگزامپل دے رہے. وہ کہہ رہی ہے ایک براڈ ریلیشنز ایک چیز سے صرف نہیں بنتی ہے، یعنی اس طرح پولیٹیکل صرف نہیں ہے. اگر 2 ملکوں کا کلچر ایک جیسا ہے تو اس کے ساتھ اور اسٹرانگ ریلیشن بنتا ہے. اگر ریلیجن ایک سا ہے تو وہ بھی اس میں ایک ویٹیج دے رہے. اگر اکنامک کوپریشن سے پولیٹیکل اور ریلیجیس یہ سارے ہی اس سب سے ہی ریلیشنز بنتا ہے اسٹیٹ کے مابین. اس کے علاوہ جو آئی آر کی نیچر ہے، یعنی یہ اس کی نیچر ہے کیا، یہ یعنی اگر ہم دیکھیں ٹرانسلیشن ریلیشن سے ویریس لیول پہ، انڈیویژول لیول پہ بھی ہے، اگر ہم دیکھیں اسٹیٹ لیول پہ بھی اور گلوبل لیول پہ بھی، اس میں ملٹی ڈسپلنری فیلڈ ہے. دوسرا آئی آر اگر ہم دیکھیں اس میں ہم صرف ایک ہی چیز کو نہیں دیکھتے ہیں، یہ اکنامک سے بھی جڑا ہوا ہے، یہ ریلیجن سے بھی جڑا ہوا ہے، یہ پولیٹکس سے بھی جڑا ہوا ہے، یہ کلچر سے بھی جڑا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ یہ سوشیالوجی سے بھی جڑا ہوا ہے، یہ جینڈر سے بھی جڑا ہوا ہے. تو اس طرح یہ ملٹی ڈسپلنری فیلڈ، اس میں بہت سی چیزیں ہم پڑھتے ہیں آئی آر میں. اور ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں تو جب ورلڈ وار 2 کے بعد خاص طور پر آئی آر بہت چینج ہوا. صحیح، اس میں بہت چینجز آئی تھی. یعنی کس طرح چینجز آئی تھی، وہ آئی آر نہیں ہے کیونکہ یہ ایک اوپن ہوا تھا. پہلے یہ کلوز تھا، یعنی ایک مخصوص لمٹ تک تھا، ابھی یہ اوپن ہوا. تو یہ چینجز اس میں آئی. اور اس کے علاوہ یہ جو پبلک اوپینین ہے اور ٹیکنالوجی کی بھی اس میں بہت رول ہے، کیونکہ جتنا فاسٹ کمیونیکیشنز ہو رہا ہے تو اتنی ہی جلدی سے ایک چیز کو پہنچنا اور ایک چیز کی رسائی اتنی جلدی سے ہو رہی. اور تیسرا اگر اور چیز ہم دیکھیں جو اس کی اسکوپ ہے آئی آر کی، صحیح، یہ ایک چینجنگ اسکوپ ہے. یعنی اس کی کوئی ہم یہ نہیں دیکھ سکتے ہیں کہ یعنی ایک سالڈ ایک پیکٹ ہے. تو یہ دن بدن زیادہ ہو رہے، اس میں نئی چیزیں ہو رہی، نئی چیزیں آ رہے. تو اس وجہ سے ہم کہتے ہیں ریولیوشن آف رائزنگ ایکسپیکٹیشنز، اس میں تبدیلی ہو رہی. سگنیفیکنس یہ ہے آئی آر کی کہ یہ دنیا کی جتنے بھی بڑے وار ہوئے تھے یہ نیکسٹ وار کو یعنی یہ اوائڈ کر رہے. صحیح ہے. اور اس کے علاوہ جتنے بھی ڈپلومیسی ہے یہ ڈپلومیٹک چیز کو ویٹیج دے رہے کہ ڈپلومیسی ہو جائے 2 اسٹیٹ کے درمیان، جس طرح بھی وار کو اوائڈ ہو جاتی ہے تو یہ اتنی کوشش کر رہے اس میں. اور اس کے علاوہ یہ نیشنلزمس کے بارے میں بھی بتا رہے کہ نیشنلزم کی کیا کیا خامی تھی، اور نیشنلزم کی وجہ سے دنیا میں کون سے جنگ آئے تھے. جیسے میسولینی نے یا ہٹلر نے نیشنلزمس کو پروموٹ کیا تھا، تو اس نے کیا جنگ ہوئی تھی دنیا میں، ورلڈ وار ہوئے تھے. اس کے علاوہ جو ایجوکیٹیو ویلیو بھی ہے اور دنیا میں ایک بیٹر ورڈ سسٹمز کو چاہتا ہے کہ دنیا میں ایک بیٹر ورڈ سسٹم ہو، دنیا میں ایک اسموتھ وے ہو، دنیا میں جنگ نہ ہو، کنفلکٹ نہ ہو، پیس چاہتے ہیں. تو یہ آئی آر کی ایک انٹروڈکشن ہوئی آج، اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ آئی آر کی باقی بھی جتنے بھی ڈسپلن سے جتنے بھی ٹاپکس ہیں ہم آہستہ آہستہ ایک ٹاپک کر پڑھتے ہیں.